अस्सलाम वालेकुम क्लास। टुडे आवर टॉपिक इज़ बायोलॉजिकल मेथड। कोई भी ऐसा प्रॉब्लम जो किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के साथ एसोसिएटेड हो, यानी कोई भी लाइफ का प्रॉब्लम बायोलॉजिकल प्रॉब्लम कहलाता है। जिस तरह हर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम मेथड्स यूज़ करते हैं, उसी तरह से किसी भी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को साइंटिफिकली स्टडी करने के लिए, उसको सॉल्व करने के लिए जो मेथड, जो स्टेप हम इस्तेमाल करेंगे उसे बायोलॉजिकल मेथड कहेंगे। साइंस इज़ सिस्टमेटाइज्ड नॉलेज है। बायोलॉजिकल साइंसेस में कई मेथडोलॉजीज़ होती हैं। मोस्टली ये जो मेथड है एक्सपेरिमेंटल इंक्वायरी पर मुश्तमिल है और जो स्टार्ट होता है बाय चांस ऑब्जर्वेशन से। ऑब्जर्वेशंस हम मुशाहिदात को कहते हैं, जो हम 5 सेंसेस की मदद से बनाते हैं, जिसमें विजन, हियरिंग, स्मेल, टेस्ट एंड टच है। हाँ, कुछ ऐसी भी ऑब्जर्वेशंस हैं जिनमें सपोज़ करें विजन के लिए हम अपनी नेकेड आई से नहीं देख सकते किसी भी चीज़ को, तो उसके लिए हम माइक्रोस्कोप को यूटिलाइज़ करेंगे। दूर की चीज़ को देखने के लिए हमारी आंखें अगर सहारा हमारा नहीं दे रही, साथ नहीं दे रही, तो हम टेलीस्कोप का यूज़ करेंगे। तो इसी तरह से 5 सेंसेस के अलावा हम इंस्ट्रूमेंटेशन भी करते हैं अपनी ऑब्जर्वेशंस बनाने के लिए। तो ऑब्जर्वेशन इस लिहाज से 2 तरह की होती हैं, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव, मयारी और मिकदारी। जो क्वालिटेटिव ऑब्जर्वेशंस हैं इसमें अपने हम 5 सेंसेस ही यूटिलाइज़ करते हैं, जो कि अभी मैंने बताए हैं। इसमें कोई मेजरमेंट, कोई नंबर्स नहीं होते। फॉर एग्ज़ाम्पल कलर, शेप या किसी भी ऑब्जेक्ट्स का जो है टेक्सचर, बाहर से उसकी साख्त, तो इसमें हम मेजरमेंट्स और नंबर्स का रिकॉर्ड नहीं रखते। हाँ, अलबत्ता जो क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशंस हैं जिसमें नंबर्स की सूरत में हम उन मुशाहदात को मैयर करते हैं और उसका रिकॉर्ड रखते हैं, ये ज़्यादा एक्यूरेट मेथड है एज़ कम्पेयर टू क्वालिटेटिव। तो एक तो इसकी एक्यूरेसी पावर ज़्यादा है, दूसरा इसका रिकॉर्ड मौजूद है, और तीसरा इससे आप एक स्टेटमेंट ले सकते हो। क्यों? क्योंकि आपके पास एक डाटा मौजूद है। हाइपोथेसिस आप कहते किसे हैं? मफरूज़े को। ये हमारे पास दूसरा स्टेप हो गया कि जब आप किसी भी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बायोलॉजिकल मेथड यूज़ कर रहे हो, तो सबसे पहले तो आपने ऑब्ज़र्व करना है कि जो प्रॉब्लम है वो है क्या, किसकी वजह से है। उसके बाद आपने हाइपोथेसिस को स्टेटमेंट देनी है। वो मुस्तकिल स्टेटमेंट नहीं होगी, वो आर्जी तौर पर एक स्टेटमेंट होगी। तो हाइपोथेसिस हम एक टेंटेटिव यानी आर्जी बयान, एक्सप्लेनेशन को कहते हैं कि हमने मुशाहिदा किया, उसकी आर्जी तौर पे ये एक्सप्लेनेशन है। तो ये जो स्टेटमेंट है, पहले तो आप ऑब्जर्वेशन की बेस पे बनाओगे, डाटे की बेस पे। हाँ, आपके पास कोई प्रीवियस बैकग्राउंड नॉलेज है उस बिहाफ पे, या अपने किसी एक्सपीरियंस की मदद से आप एक हाइपोथेसिस कंस्ट्रक्ट करोगे और एक बयान दोगे, टेंटेटिव एक्सप्लेनेशन। या आप यूँ कह दें कि एक ऐसी स्टेटमेंट जिसको टेस्ट करना बाकी है, यानी जो टेस्ट नहीं हुई अनटेस्टेड स्टेटमेंट को हाइपोथेसिस कहेंगे। हाइपोथेसिस बनाने के 2 तरीके हैं, एक हमारे पास डिडक्टिव रीजनिंग है और दूसरा इंडक्टिव रीजनिंग है। तो डिडक्टिव रीजनिंग क्या है कि जब आप कोई भी कंक्लूजन करते हो जनरल टू द स्पेसिफिक, यानी आम अजम्पशंस को, जनरल अजम्पशन, आम मफरूज़ात से कोई ख़ास नतीजा अखज़ करते हो, उसे आप क्या कहोगे? डिडक्टिव रीजनिंग। इट मूव्स फ्रॉम जनरल टू स्पेसिफिक, आम बयानात से कोई ख़ास नतीजा बताना। तो इसमें जो डिडक्टिव लॉजिक है, इसमें आप 2 वर्ड्स का मोस्टली यूज़ करते हैं, इफ़ देन, यानी अगर ऐसा है तो ऐसा होगा। इसमें हमने एक एग्जांपल ली है कि फ़र्ज़ किया ऑल बर्ड्स हैव विंग्स, तमाम परिंदों के पर हैं। तमाम परिंदे जर्नल में आ जाते हैं। देन स्पैरोज़ आर बर्ड्स, देन वी कंक्लूड दैट स्पैरोज़ हैव विंग्स। चिड़िए भी क्या हैं? परिंदे हैं, तो चिड़िया के भी क्या होंगे? पर होंगे। तो ये हमारे पास एक स्टेटमेंट है कि अगर तमाम परिंदों के पर हैं तो चिड़िया भी एक परिंदा है, इसके भी पर होने चाहिए। सेकेंड एग्जांपल, जितने भी ग्रीन प्लांट्स हैं, अगर वो सूरज की मदद से फोटोसिंथेसिस करते हैं, अपनी खुराक ग्लूकोज तैयार करते हैं, तो कोई भी ग्रीन पौधा अगर आप डार्क में, अंधेरे में रखें तो वो अपनी ग्लूकोज को तैयार नहीं करेगा, यानी अगर आप रखें तो वो तैयार नहीं करेगा। तो अगर और तो का जो वर्ड है, इसमें किस में हम यूज़ करते हैं? डिडक्टिव रीजनिंग में। इंडक्टिव रीजनिंग बिल्कुल इसके अपोजिट है कि जब आप स्पेसिफिक से किसी जनरल टॉपिक की तरफ जाते हैं, कि ख़ास नतीजे को लेते हैं और उसको अप्लाई करते हैं आम चीज़ पे।
مثال کے طور پر جتنی بھی چڑیا ہیں ان کے ونگز ہیں، اور چڑیا ایک پرندہ ہے، تو ایگل، پیرٹ، ہاک، کرو یہ بھی برڈ ہیں، ان کے بھی کیا ہونے چاہیے؟ پر ہونے چاہیے. یعنی آپ نے اسپیسیفک چڑیا کو لیا اور اس سے کنکلوڈ کیا کہ چونکہ وہ پرندہ ہے اس لیے باقی بھی پرندوں کے کیا ہوں گے؟ پر ہوں گے. تو اس طرح کی ہم میتھڈالوجی یوز کریں گے جرنلائزڈ فرام اسپیسیفک ایونٹ سے جرنل ٹاپک کی طرف. یہ ہمارے پاس ہائپوتھیسس ہو گیا. اس کے علاوہ کچھ اور بھی میتھڈس ہیں جس کو آپ ہائپوتھیسس کے لیے یوز کر سکتے ہو. تخیل ہو گیا، امیجینیشن، ایستھیٹک پریفرنس، آپ کی پسندیدگی کیا ہے، ریلیجیوس یا فلاسفیکل آئیڈیاز، مذہبی اور فلسفیاتی خیالات آپ کے کیسے ہیں، یا کمپیریزن اینڈ انالوگی ود ادر پروسیسز، دوسرے عوامل سے ان کا موازنہ کرنا. ڈسکوری آف ون تھنگ وائی لوکنگ فار سم ادر تھنگ، بائی چانس ایک چیز کو ڈسکور کرتے کرتے بائی چانس کسی اور چیز کا دریافت ہو جانا. یہ بھی ہمارے پاس ہائپوتھیسس کو فارمولیٹ کرنے کے کچھ طریقے ہیں. ہائپوتھیسس چونکہ ٹیسٹ ہونا ہے اس لیے اب ہمارے پاس جو تھرڈ سٹیپ ہے وہ ہائپوتھیسس کی ٹیسٹنگ ہے، جس کو دوسرے لفظوں میں آپ ایکسپیریمنٹیشن کہہ سکتے ہیں. پہلے آبزرویشن ہے، پھر ہائپوتھیسس ہے، پھر ایکسپیریمنٹیشن ہے. تو ایک ہائپوتھیسس کو بار بار ٹیسٹ کیا جاتا ہے تاکہ اسے فالسیفائڈ کر سکیں، اسے آپ رد کر سکیں، اسے آپ جھٹلا سکیں. تو اگر کوئی ہائپوتھیسس، کوئی بھی اسٹیٹمنٹ بار بار ٹیسٹ کرنے سے غلط ثابت نہیں ہوتی، تب اس کا نیکسٹ اسٹیپ میں وہ اسٹیٹمنٹ چلی جاتی ہے جس کو آپ کیا کہیں گے؟ تھیری کہیں گے. تو یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ہائپوتھیسس کو بار بار ٹیسٹ کرنا ہے ود دا پروسیس آف ایکسپیریمنٹس. تو اگر وہ رد نہیں ہوتی تو اس کو ایکسیپٹ جو عام طور پر کیا جا سکتا ہے، تو وہ ایکسیپٹڈ ہے جو فالسیفائڈ نہیں ہے. کیسے ایکسیپٹ ہوگی وہ ہائپوتھیسس، وہ ٹینٹیٹیو اسٹیٹمنٹ، اگر وہ ایکسپیریمنٹیشن کے تھرو فالسیفائڈ نہیں ہوئی. تھیری جس طرح سے میں نے بتایا کہ کئی ہائپوتھیسس ٹیسٹ ہوتے ہیں اور لاٹ آف ایکسپیریمنٹیشن اسٹیپس سے، اور اگر کوئی ہائپوتھیسس بار بار ٹیسٹ ہونے کے بعد بھی غلط ثابت نہ ہو تو اسے ایکسیپٹ کیا جاتا ہے، اور ایکسیپٹ ہونے والا ہائپوتھیسس تھیری کہلاتا ہے. ایکسیپٹ ہونے والا پروسیس کیا کہلاتا ہے؟ تھیری. آپ یوں کہہ سکتے ہو کہ آ ٹیسٹڈ ہائپوتھیسس از اے تھیری. ایک ایسا ہائپوتھیسس جو ٹیسٹ ہو چکا ہے وہ کیا ہوگا؟ تھیری ہوگا. دو طرح کی تھیریز ہمارے پاس ہیں، پریڈکٹیو ہے، پروڈکٹیو. پریڈکٹیو پریڈکشنز پر مشتمل ہے اور اس میں کئی ایکسپلینیٹری پاور ہے، یعنی ایکسپلین کرنے کی، وضاحت کرنے کی طاقت، پیشن گوئی رکھنے کی طاقت اس میں زیادہ ہے. پروڈکٹیو یعنی جس میں ہر بار نئے اور ڈیفرنٹ ہائپوتھیسس سجیسٹ کیے جائیں اور جس کی ٹیسٹنگ کبھی سٹاپ نہ ہو، بار بار آپ اس کو ٹیسٹ کرتے رہیں، نئے نئے اس میں سے ہائپوتھیسس نکالتے رہیں، تو وہ کیا ہوگی؟ پروڈکٹیو ہوگی. پریڈکٹیو ایک ایسی تھیری جس کے پاس ایکسپلینیٹری پاور زیادہ ہے، اور پروڈکٹیو جس میں نیو ہائپوتھیسس، ڈفرینٹ ہائپوتھیسس سجیسٹ ہو رہے ہیں اور اس میں ٹیسٹنگ ابھی باقی ہے. انفارچونیٹلی جو ہمارے پاس بایولوجی ہے اس میں چونکہ نیچر جو ہے کافی کمپلیکیٹڈ ہے، بہت کم تھیریز اور بہت کم اس میں لاز ہیں. یہاں پہ آپ 3 تھیریز لکھی ہوئی دیکھ رہے ہو. ڈارون تھیوری ایولیوشن کے بارے میں ہے، پریشر فلو تھیوری اسینٹ آف سیپ اور پلانٹس میں جو کنڈکشن ہے اس کے ساتھ بلانگ کر رہی ہے یہ، اور سیل تھیوری سیل کے اباؤٹ ہے. یہ ہمارے پاس ایک پکچر نظر آ رہی ہے جس میں ڈفرینٹ اسٹیپس ہیں کس کے؟ ایکسپیریمنٹیشن کے، کہ کوئی بھی تھیوری کب ہمارے پاس آئے گی؟ ایکسپیریمنٹیشن کے تھرو، جب وہ پروف ہو رہی ہو. سائنٹیفک لا. ایک سائنٹیفک لا کیا ہے؟ نیچر کی کوئی حقیقت، کانسٹنٹ فیکٹ ہے کسی بھی نیچر کا، اور یہ کیا ہے سائنٹیفک لا؟ اور کچھ نہیں ہے، یہ تھیری ہے. تھیری کو سائنٹیفک لا کب کہیں گے؟ جب اس تھیری پہ مزید کام ہوگا. مختلف ایریاز کے جو بایولوجسٹ ہیں، جو سائنٹسٹ ہیں، اس تھیری کو لے کر اس پہ مزید کام کریں گے، اور اگر تب بھی وہ ایریفیوٹیبل ہے، تب بھی اسے رد نہیں کیا جا سکتا، تو وہ تھیوری کیا ہوگی؟ سائنٹیفک لا ہوگی. جس طرح میں نے بتایا کہ پروڈکٹیو تھیری میں ٹیسٹنگ باقی ہے، تو ڈفرینٹ جو ہے سائنٹسٹ چیلنجز لیتے ہیں کہ ہم اس کو ڈسپروو کریں، اور اگر وہ ڈسپروو کرنے میں کامیاب نہیں ہوتے اور وہ تھیری سچی ثابت ہوتی ہے تو وہ سچی تھیری کیا کہلائے گی؟ سائنٹیفک لا کہلائے گی. لیکن انفارچونیٹلی جس طرح سے ابھی میں نے کہا
کہ نیچر میں بہت اپس اینڈ ڈاؤنس ہیں اور ہماری جو لائف ہے بہت کمپلیکیٹڈ ہے، اس لیے بایولوجی میں بہت کم لاز ہیں، بہت کم سائنٹیفک لاز ہیں، جس میں 2 ہارڈی وینبرگ لا اور مینڈلس لا موجود ہے۔ ہارڈی وینبرگ لا ایولیوشن کے بارے میں ہے اور مینڈلس لا آف انہیریٹنس جینیٹکس کو سپورٹ کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا بایولوجیکل میتھڈ کا ٹاپک اسٹوڈنٹس کمپلیٹ ہوا۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ تو روز کا روز آپ نے یہ لیکچر دیکھنا ہے، یاد کرنا ہے اور اس کو ریٹن فارم میں اپنے پاس رکھنا ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔